الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بارا نور کا. صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بارا نور کا. صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. شمع دل مشکات تن سینہ زجاجا نور کا. شمع دل مشکات تن سینہ زجاجا نور کا. تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا. تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا. تیری نسل پاک میں ہے اے بچہ بچہ نور کا. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. تو ہے عین نور تیرا سب گرانہ نور کا. تو ہے عین نور
نور تیرا تیری وصال پاک میں ہے بچا بچا نور کا تو ہے اینے نور تیرا سب اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد لا محدود درود پاک صاحب الاولاد سید الانبیاء جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ عالیہ وچ درود و سلام دا نذرانہ پیش کرنے تو بعد صدر ذی وقار زویل احترام بزرگو دوستو اے اجدا پاکیزہ اور با برکت اجتماع جس دے اندر صرف اور صرف سید الانبیاء جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے صرف نور تے عرض کیتا جائے ماہ نور ربیع الاول پہلی بہار پہلی ربیع الاول ربیع بہار اول پہلی بہار اور انج سمجھو کہ کارخانہ قدرت دے اندر جدو پہلی بہار آئی اس بہار دے آون دا رنگ میں عرض کرنے لگا اللہ فرماتے ہیں صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا پڑھیے ذرا صبح طیبہ میں ہوئی اور صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا لفظ نور زور نہ کہو صدقہ لینے نور کا آیا صدقہ لینے نور کا حضرات محترم الف تو لے کے بناش تک قرآن پاک نو ذرا غور دی نظر نال ویکھیا جائے تے لفظ نور 44 مرتبہ قرآن چ آیا کتنی مرتبہ 44 مرتبہ لفظ نور جڑا ہے اے قرآن چ آیا ہن مختلف پہلو نے نور دے پہلی میں آیت پڑھن لگا اللہ نے فرمایا اللہ نور السماوات والارض اللہ نور السماوات والارض اللہ نور السماوات والارض اللہ فرما دے اللہ نور زمین دا آسمان دا کمشکات فرمایا مثل نور گی او دے نور دی مثال کی ہے کمشکات فی مصباح المصباح فی زجاج اللہ نور السماوات والارض
اللہ سمانا تے زمینہ دا نور سمانا ماسا لو نور ہی او دے نور دی مثال کمشکاتیاں جویں آلا ہوئے آلے دے وچ دیوائے ہوئے دیوے دے وچ تیل ہوئے او بلدا ہوئے مشکات الفی المصباح فی زجاجا فرمایا او دیوا اللہ فرماندا میرے نور دی مثال انجے لوکو سمجھنا کمشکات الفی آل حضرت نے فرمایا شمع دل مشکات تن سینہ زجاجا نور کا شمع دل مشکات تن سینہ زجاجا نور کا پڑھو یار شمع دل مشکات تن سینہ زجاجا نور کا نانا کبھی میرے ذوق نہ ذوق لاؤ شمع دل مشکات تن سینہ زجاجا نور کا او شمع دل مشکات تل سینہ دجا جا نور کا پھر تیری صورت کے لیے تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا او تیری صورت کے لیے آیا سورہ نور کا مشکات فیہ مصباح آفا جی اللہ فرما رہے ہیں کہ آلہ حضرت کی فرمانے نے شمع دل مشکات تن سینہ زجاجا